God send peace and blessings on your beloved, the best and perfect creation that you've created. Oh my Lord, send peace and blessings on your beloved. Oh my Lord, send peace and blessings on your beloved, the best and perfect creation that you. Alhamdulillah wahda. Wa salatu wa salam ala man la nabiyya ba'da. Amma ba'du, fa'uzu billahi min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله العظيم. وہ لاکھوں سلام اس آقا پر بت لاکھوں جس نے توڑ دیے. وہ لاکھوں سلام اس آقا پر بت لاکھوں جس نے توڑ دیے. دنیا کو دیا پیغام سکون طوفانوں کے رخ موڑ دیے. کیا کیا نہ دیا محسن اعظم نے اس دنیا کو, دستور دیا منشور دیا, کچھ راہیں دیں کچھ موڑ دیے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود کے حوالے سے بہت مشہور فارسی شاعر شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ نے بہت اچھی بات فارسی میں ہی کہی تھی, لیکن کسی شاعر نے اردو میں بھی اس کا بڑا خوبصورت ترجمہ کیا ہے, وہ میں آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. کہ باغ میں جب میں گیا سب توتیاں تھیں خوشنوا, باغ میں جب میں گیا سب توتیاں تھیں خوشنوا, کہتی تھی نعت مصطفیٰ بلغ العلا بکمالی ہی. بلبلیں بھی تھی کو بکو لے لے کے ہر گل کی بو, اور بلبلیں بھی تھی کو بکو لے لے کے ہر گل کی بو, کرتی تھی باہم گفتگو کشفت دجا بجمالی ہی. اور کمریاں بھی تھی ذوق میں ڈالی تھی گردنیں توق میں, کہتی تھی اپنے ذوق میں حسنت جمی و خصالی ہی. اور سن سن کے چڑیوں کی چہچہیں انسان بھلا کیوں چھپ رہے, بس لازم ہے اس پر یوں کہے صلو علیہ و آلہ. خواتین و حضرات, جب بھی ربیع الاول کا مبارک مہینہ ہماری زندگی میں جس سال بھی آتا ہے, تو جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کی یادوں کو اپنے ساتھ لے کر آتا ہے, اور پورے عالم اسلام میں اس مہینے کے حوالے سے اور خصوصاً ہندوستان میں, پاکستان میں, یا آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ بر صغیر میں, اس حوالے سے ہر طرف بہت دھوم مچائی جاتی ہے. لیکن کیا ہی اچھا ہوتا کہ اگر امت مسلمہ کا ہر دن وہ 12 ربیع الاول کا دن ہوتا, ایک مسلمان کا ہر مہینہ ربیع الاول کا مہینہ ہوتا. اس لیے کہ یہ بات سمجھ نہیں آتی کہ کس نے ہمارے ذہنوں پہ یا ہماری سوچوں پہ, ہمارے تفکرات پہ, ہمارے تصورات پر یہ بات سوار کر دی ہے کہ شاید چند تہواروں کا منا لینا یا چند چیزوں کا ادا کر لینا یہ دین کا نام ہے. ہم مسجد میں جا کے نماز پڑھ لیں, رمضان کا مہینہ آ جائے اور ہم سروں پہ ٹوپیاں سجا کے مسجدوں کی طرف نکل جائیں, جمعے کا دن آ جائے تو مسجدیں بھر جائیں اور مسلمان نماز کی طرف متوجہ ہو جائیں, حج کے ایام آ جائیں تو مسلمان حج کے لیے کوششیں کریں, جب رمضان المبارک کا مہینہ آ جائے تو قرآن مجید کی تلاوت کثرت سے شروع ہو جائے. شاید انہی چیزوں کا دین نام ہم نے دین رکھ لیا ہے, جبکہ قطعاً اور ہرگز دین اسلام کا نام
چند اعمال کا زندہ کر لینا نہیں ہے، بلکہ ہمارے اس زمانے میں جو ہم کر رہے ہیں وہ تو سرے سے دین نہیں لگتا، اور جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات، اللہ تبارک و تعالی کے احکامات، اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی زندگی وہ ایک مسلمان سے اس بات کا تقاضا کرتی ہیں کہ وہ اپنی زندگی پر نافذ کریں۔ ایک مسلمان کے لیے اس کا اسلام یہ ہے کہ وہ جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو مکمل طور پر اپنی زندگی پر نافذ کرے۔ ایک مسلمان سے اس کے دین کا تقاضا اتنا ہے کہ وہ اللہ کے احکامات، قرآن مجید کے جتنے بھی احکامات ہیں، اس کو اپنی زندگی پر نافذ کریں۔ ایسا ہرگز نہیں ہے کہ ہمارا اسلام اور ہمارا دین سمٹ کر قرآن مجید کی بائنڈنگ کے اندر آ جائے، ایسا ہرگز نہیں ہے کہ ہمارا دین سمٹ کر وہ ہماری مسجدوں میں آ جائے، ایسا بھی ہرگز نہیں ہے کہ ہمارا اسلام اپنے آپ کو سمیٹ کر ہمارے دینی اداروں کی طرف، خانقاہوں کی طرف اور چند جماعتوں کی طرف آ جائے، بلکہ اسلام کا اور دین کا تقاضا یہ ہے کہ قرآن مجید کی صرف تلاوتیں نہ رہیں، بلکہ قرآن مجید کا حق یہ ہے کہ اس کے احکامات کو ہم وہاں سے نکال کے اپنے کاروبار پہ نافذ کر دیں، ہم قرآن مجید کی تعلیمات کو قرآن مجید کی بائنڈنگ سے نکال کے اپنے گھروں پہ نافذ کر دیں۔ صرف داڑھی رکھ لینا یہ دین نہیں ہے، بلکہ جب تک ہماری اس داڑھی سے دین نکل کر ہمارے سروں کے بالوں پر نہیں جائے گا اور وہاں سے ہوتا ہوا ہمارے کمرے کے اندر داخل نہیں ہوگا، اس وقت تک ہم اس دین کو دین نہیں کہہ سکتے۔ جب تک یہ دین ہمارے اماموں سے نکل کے ہماری ازواج، ہماری بیوی اور ہماری بیٹیوں کے دوپٹوں تک نہیں جائے گا اور ہمارے گھر پر نافذ نہیں ہوگا اور ہمارے کاروبار پر مسلط نہیں ہوگا، تو اس وقت تک ہم مسلمان کہلانے کے لائق نہیں ہیں۔ پیچھے جائے کہ ہم سال کے 364 دنوں میں اسلام کے احکامات کو بھول جائیں، ہم سال کے 364 دنوں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کو پس پش ڈال دیں، اور صرف ایک دن یعنی 12 ربیع الاول کے دن، یا صرف ایک مہینہ یعنی ربیع الاول کے مہینے میں ہم جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مدح سرائی شروع کر دیں، ان کے گنگانا شروع کر دیں، ان کے گیت گانا شروع کر دیں، اور جیسے ہی 12 ربیع الاول سے تاریخ پلٹ کر، کیلنڈر کا صفحہ پلٹ کر وہ 13ویں تاریخ میں جائے، تو ہم جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اور مبارک کو بھول جائیں۔ ایسا ہرگز نہیں ہے، بلکہ وہ آدمی، وہ مسلمان جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل پیرا ہو، سال کے 365 میں ہر دن اس کے لیے 12 ربیع الاول کا دن ہے، باقی 11 مہینے بھی اس کے لیے ربیع الاول کے مہینے کی طرح ہے، اور جو شخص اللہ اور اس کے رسول کی تعلیمات کو بھلا چکا، وہ قرآن اور حدیث کو بھلا چکا، وہ شخص اس بات کا اہل نہیں ہے کہ وہ 12 ربیع الاول کے دن کھڑے ہو کر جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا دم بھرتا ہو۔ ایک مختصراً ایک چھوٹی چیز کی طرف، چھوٹی سی تاریخ کی طرف میں آپ کی توجہ دلاتا ہوں۔ عیسائیوں نے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کو مسخ کر دیا، ان کی تعلیمات کو پس پش ڈال دیا، تورات کی جو اپنی تعلیمات تھی اسے بھی بلا دیا، حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پر اللہ تبارک و تعالی نے جو وحی نازل فرمائی، جو انہوں نے اپنے متبعین کی طرف اور اپنی امت کی طرف یا اپنے حواریوں کی طرف منتقل کی، وہ اس وحی کو بھی بلا کے بیٹھ گئے، اور پورے مذہب کو اور پورے دین کو اور پوری تورات کو اور حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی پوری زندگی کو انہوں نے اپنے خواہشات کے تابع کر دیا، اور جب خواہشات کے تابع کیا تو خود عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی اس دنیا سے چلے جانے کے بعد، کافی زمانے کے بعد، عیسائیت نے خود سے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی یوم پیدائش پر عید منانا شروع کر دی، 25 دسمبر، جسے ہم کرسمس ڈے کہتے ہیں یا کرسمس کہتے ہیں۔ 25 دسمبر حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا یوم پیدائش یقینی نہیں ہے، یہ عیسائیت کے لیے ایک مفروضہ ہے، یہ ایک ان کی سوچ ہے، یہ ایک اندازہ ہے ان کا کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام 25 دسمبر کو پیدا ہوئے۔ عیسائی راہبوں نے اور علماء